हजरत मौलाना मोहम्मद सलमान शाही कासमी साहब दामत बरकातुहूम के बयानात और मुजाकरात सुनने के लिए दावत के हक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अर्ज़ मुक़द्दस मस्जिद अक़सा मुसलमानों की यहाँ बहुत अहमियत रखती है। मैं सबसे पहले ये समझा देता हूँ कि हमारे नज़दीक यानी मुसलमानों को मस्जिद अक़सा से, फ़लस्तीन से मोहब्बत क्यों है। पूरे कुरान में 5 मस्जिदों का तज़किरा, उनमें से 2 मस्जिदों का तज़किरा सिर्फ इशारतन है। उस मस्जिद का नाम नहीं लिया गया, सिर्फ इशारतन कहा गया। लेकिन 3 मस्जिदों का नाम बयान किया गया। एक मस्जिद हराम है, दूसरा मस्जिद अक़सा है और तीसरा मस्जिद ज़िरार है। और 2 इशारतन जो जिन मस्जिदों का नाम है, एक मस्जिद नबवी है यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद, और मस्जिद कुबा है। ये मुकम्मल 5 मस्जिदों का तज़किरा कुरान पाक में है। कुरान पाक में किसी चीज़ का मज़कूर होना खुद इस बात की अलामत है कि वो अपने अंदर फजीलत को कुछ अहमियत रखती है। इस्लाम में मस्जिद अक़सा की बड़ी अहमियत है। इसे सबसे पहले समझने की ज़रूरत है। मस्जिद अक़सा ये अंबिया का मस्कन है। 5000 से ज़्यादा अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की रिहाइश और मस्कन बैतुल मक़दस है। कि सबसे पहले फ़लस्तीन को आबाद करने वाले वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने सवाल किया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर सबसे पहली मस्जिद कौन सी है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो खाने काबा है, मस्जिद हराम है। फिर हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा मस्जिद हराम के बाद यानी खाने काबा के बाद दूसरी कौन सी मस्जिद है जिसकी तामीर कराई गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मस्जिद अक़सा है। और फिर हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा इन दोनों के दरमियान कितने साल का फासला है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल का फासला है। तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया 3 मस्जिदों के अलावा दूसरी जगह सफ़र करना सही नहीं। कहा कि पहले मस्जिद हराम की तरफ सफ़र करना, दूसरा मस्जिद नबवी की तरफ सफ़र करना और तीसरा मस्जिद अक़सा की तरफ सफ़र करना। ये 22 अजर है। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा कि तुम अगर सफ़र कर सकते हो तो सफ़र करो, अगर सफ़र नहीं कर सकते, कोई सफ़र कर रहा है उसे तेल दे के भेज दो ताकि वहाँ क्या हो, उस मस्जिद में रोशनी के लिए तुम्हें भेजते हुए तेल इस्तेमाल किए जाए। मस्जिद अक़सा की फ़ज़ाइल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मक्कतुल मुकर्रमा में एक नमाज का सवाब 1 लाख नमाज पढ़ने का सवाब है, और मस्जिद नबवी में 50,000 नमाजों का सवाब है, और मस्जिद अक़सा में 25,000 नमाजों का सवाब है। एक रिवायत में है कि मैदान हशर, वो हशर और नशर की जगह जैसे मैदान अरफात को कहा गया, इसी तरह बाज़ रिवायात में मस्जिद अक़सा को कहा गया कि यह हशर और नशर की जगह है। और इसकी अहमियत इसलिए भी है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपना एक मेहराब बनाया, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपना एक मेहराब बनाया, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसी तक वहीं पर बैठकर पूरी दुनिया पर हुकूमत करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 3 दुआएं मांगी। उनमें से एक दुआ ये थी कि ऐ अल्लाह मुझे इतनी बादशाहत दे दे कि मेरे बाद कोई किसी को ऐसी बादशाहत नसीब ना हो। और दूसरी दुआ की थी कि अल्लाह जो भी इस मस्जिद में नमाज पढ़े तो उसकी मग़फ़िरत फरमा दे। और तीसरी दुआ की थी जो हदीस में मनक़ूल नहीं है, इन 2 का तज़किरा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने 2 को कबूल कर लिया, मुझे उम्मीद है कि ये तीसरी दुआ यानी जो वहाँ नमाज पढ़े उसकी मग़फ़िरत हो जाए, ये भी ज़रूर कबूल होगी। आपने वो वाक़या भी सुना होगा कि सुलेमान अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अपने घोड़ों पर सवार होकर जा रहे थे और एक चूंटियों के मकानात के करीब पहुँचे तो चूंटी ने ऐलान किया या अय्यतुहन नमला उदखुलू मसाकिनकुम, ऐ चूंटियों जाओ अपने अपने घरों में दाखिल हो जाओ, सुलेमान का लश्कर यहाँ से गुजर रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि वो अनजाने में अपने घोड़ों के टापों के नीचे तुम आ जाओ और तुम रौंदे दिए जाओ। मेरे भाई तो ये वाक़या भी वही मनक़ूल है जिसका तज़किरा कुरान पाक में है, जिसको जो इलाका है अस्क़िलान इलाके का, एक अस्क़िलान शहर का एक इलाका है जिसे आज भी वादियुन नमला कहा जाता है।
اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ قیامت کے قریب حضرت سلیمان اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دجال کا مقابلہ کریں گے وہیں باب لد کے قریب جا کر اسے تہس نہس کر دیں گے، اسے مٹا دیں گے۔ اور یاجوج و ماجوج جب فتنہ برپا ہوگا، سلیمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا بیت مقصد ہی میں ہی رہ کر، بیت المقدس میں ہی رہ کر دعا ہوگی کہ اللہ اس فتنے کو ختم کر دے، تو اس دعا کے بعد وہ فتنہ ختم کر دیا جائے گا۔ میرے بھائی عزیزوں، تاریخی کئی واقعات ایسے ہیں جن کی کڑیاں اسلام سے جڑتی ہیں، مسلمانوں سے جڑتی ہیں، اور وہ تاریخی واقعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا، جب وہ بیت المقدس رومیوں کے، عیسائیوں کے قبضے میں تھا، اور 5000 سے زیادہ لشکر جس میں ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ امین الامہ اور دیگر صحابہ پہنچے تھے اسے فتح کرنے کے لیے۔ اب فتح سے پہلے رومیوں نے کہا تھا کہ جو اسے فتح کرے گا ہم چاہتے ہیں کہ وہ خود آ کر اس کی چابیاں لے جائے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں کئی فتوحات کیے لیکن کہیں بھی سفر نہیں کیا، لیکن بیت المقدس کا جب نمبر آیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے کیپٹل کو چھوڑ کر، اپنے علاقے کو چھوڑ کر، مسجد نبوی کو چھوڑ کر، مدینہ منورہ کو چھوڑ کر سفر طے کرتے ہیں، فلسطین تک پہنچتے ہیں، اور پھر وہاں میرے بھائی عزیزوں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جو آمد کا طریقہ تھا، تاریخ میں بڑے سنہرے الفاظ میں اس نے نقل کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جس گھوڑے پر سوار تھے اور ان کے ساتھ ایک غلام بھی تھا، اب اس سفر کے اندر دونوں نے یہ بات طے کی تھی کہ تھوڑی دیر تم سوار ہوں گے، تھوڑی دیر میں سوار ہو جاؤں گا، اور تھوڑی دیر سوار کو کیا کریں گے، اطمینان کے لیے، آرام کے لیے وقت دیں گے۔ اب بیت المقدس میں جب داخلے کا وقت تھا تو اس وقت غلام کا نمبر آیا، حضرت امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ کو پیدل چلنے کا نمبر آیا، تو اس وقت سارے لوگ اور خود غلام کہنے لگا کہ اب تو ارض مقدس کے قریب پہنچ چکے ہیں، بڑے بڑے جنرل، کمانڈر، رومی پادریاں آپ کے استقبال میں ہوں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کو پیدل چلتا ہوا دیکھ کر آپ کو حقیر سمجھے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے زبردست کپڑے سلوا کر لا کر پیش کیا کہ حضرت عمر اب آپ داخل ہوں گے ارض مقدس میں، وہاں رومیاں، وہاں جو رومی لوگ ہوں گے، وہاں جو عیسائی جو پادری لوگ ہوں گے ان کی لباس بڑے عمدے ہوں گے، دیباچے کے ہوں گے، کاتان کے ہوں گے، لہٰذا آپ ان کے سامنے یہ پھٹے پرانے کپڑے پہن کر، پیوند لگے ہوئے کپڑے پہن کر سادگی کے ساتھ نہ جائیں، آپ پوری امت کے آپ کیا ہیں، پوری امت کی طرف سے آپ داخل ہو رہے ہیں، پوری امت کے امیر المومنین ہیں، ٹھاٹ واٹ کے ساتھ داخل ہوں۔ میرے بھائی عزیزوں، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ لباس کو لے لیتے ہیں، اور لباس پہننے سے پہلے دل میں خیال آتا ہے کہ اے عمر، تو کیا ان لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنے لباس کو بدل لے گا، اپنے نبی کی سادگی کو چھوڑ دے گا؟ کیا تیرا دین صرف مدینہ منورہ تک محدود ہے؟ یہ دل سے آواز آتی ہے۔ اور پھر میرے بھائی عزیزوں، وہ دیباجے کے کپڑے، وہ کھٹان کے کپڑے، وہ بادشاہ عالیشان کپڑوں کو چھوڑ کر وہی سادگی والے کپڑے جس میں پیوند لگے ہوتے ہیں اسی پیوند کے ساتھ آتے ہیں، اور غلام کو کہتے ہیں کہ تو سوار ہوگا، یہ تیری باری ہے، میں تیرا حق مار نہیں سکتا۔ امیر المومنین تو 12 لاکھ مربع میل کا بادشاہ، وہ گھوڑے کی یا پھر یا اونٹ کی نال پکڑ کر یا پھر وہ رسی پکڑ کر جو باندھی ہوتی ہے اسے پکڑ کر حضرت امیر المومنین داخل ہوتے ہیں۔ اب سارا روم کھڑا ہے، بڑے بڑے پادری کھڑے ہیں کہ مسلمانوں کا امیر آ رہا ہے، مسلمانوں کا بادشاہ آ رہا ہے۔ دیکھتے کیا ہے کہ مسلمانوں کا بادشاہ پیدل ہے اور اس کا غلام سواری پر سوار ہے، اور مسلمانوں کا بادشاہ اس کے کپڑوں پر پیوند لگے ہیں۔ میرے بھائی عزیزوں، سارے مسلمان حیرت سے دیکھتے ہیں، ابو عبیدہ حیرت سے دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا بادشاہ جو نمائندہ بن کے آیا ہے وہ تو سادگی کے ساتھ ہے، اور ادھر سامنے پورے رومی اپنے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ۔ آج بھی میرے بھائی عزیزوں، جو تاریخ نقل ہے، رومیوں نے اپنی کتابوں میں اس واقعے کو نقل کیا ہے، اسے محفوظ کیا ہے۔ تاریخ میں آج بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اس سادگی کو لکھا ہے سنہرے الفاظ سے، اور وہ لوگ اپنے حکومتوں میں کہتے ہیں کہ اگر پوری دنیا پر حکومت کرنا چاہتے ہو تو عمر کی سادگی اپناؤ، اور انہی کا جملہ ہے کہ اور 10 سال عمر زندہ ہوتا تو پوری دنیا میں اسلام کے علاوہ کوئی دیگر مذہب نہیں پائے جاتے۔ اب میرے بھائی عزیزوں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ سادے انداز میں غلام کو سوار کر کے اندر داخل ہوتے ہیں،
تو ساری چابیاں بغیر لڑے ہوئے لا کر قدموں کے نیچے ڈال دیتے ہیں کہ ہم نے اپنی کتابوں میں یہ پڑھا ہے، ہمارے بڑے کتابوں میں لکھے ہیں کہ بیت المقدس کو فتح کرنے والا اس کے آنے کی شان کیا ہوگی، اس کا لباس کیسا ہوگا، وہ کیسے برتاؤ کرے گا۔ میرے بھائی وہ بغیر کسی جنگ کے، بغیر کسی لڑائی کے چابیاں وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں میں آ جاتی ہیں۔ یہ تاریخی واقعہ بیت المقدس کا ہی ہے اور اس کا تعلق، اس کی سنہرے دور میرے بھائی وہ اسلام سے جڑتا ہے۔ اس کے بعد میرے بھائی وہ پھر خلافت عثمانیہ قائم ہوئی۔ اس سے پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو تاریخی کردار نبھایا، ہر زمانے میں میرے بھائی اسلام نے جب بھی فلسطین کو فتح کیا ہے اس وقت نہ ظلم ہوئے ہیں، نہ کسی پر زیادتی ہوئی ہے۔ فلسطین یہ جو علاقہ ہے اس کے اسلام سے بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے، اور قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو میرے بھائی وہ اسی علاقے میں آئیں گے۔ دمشق کی جو جامع مسجد ہے وہاں آسمان سے منارے سے اتریں گے اور وہیں سے میرے بھائی اسلامی لشکر کو لے کر دجال کا خاتمہ کریں گے۔